أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جنت میں وہ شخص داخل نہیں ہوگا جس کے دل میں رائی کے دانہ کے برابر بھی تکبر گھمنڈ ہوگا، اور جہنم میں وہ شخص داخل نہیں ہوگا جس کے دل میں رائی کے دانہ کے برابر ایمان ہوگا. اللہ تعالی ہم سب کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ان فرامین پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین.